इस वक्त हमारे कराची के ब्यूरो चीफ असलम खान साहब भी वहाँ पर हज की सादत के लिए मौजूद हैं, तो ज़रा हम उनसे भी जान लेते हैं कि इस वक्त वो वहाँ पे क्या समा देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम असलम खान साहब। जी वालेकुम सलाम मदिया, कैसे आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आज तो वहाँ पे यौम अरफा भी है, क्या समा देख रहे हैं वहाँ पे आप? जिस तरह आपने कहा इस वक्त के एक बड़ी और जो भी नाद पड़ी गई, एक ऐसे मंजर मेरे ख्याल में कि जो हर मुसलमान चाहेगा कि वो ये मंजर देख सके। जब हम पहले उम्र पे आए तो उस वक्त ये ख्वाहिश जाहिर की, कुछ ताखिर हुई, लेकिन बहरहाल अल्लाह ने ये दिन दिखाया कि हम आज जो हम मैदान अरफात में मौजूद हैं। मदिया, मैं आपको एक बात बताऊं कि 2019 में 25 लाख आजमीन थे जिन्होंने हज किया, ये मुकामी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक। 2020 में जब कोरोना की वबा आई तो जो एहतियाती इकदाम किए गए, जो इंतजाम किए गए, तो 10,000 अफराद थे, आजमीन थे जो हज अदा कर सके। 2021 में तादाद 59,000 हो गई और 2022 में तकरीबन 9 लाख आजमीन ने हज अदा किया। इस साल अब हम बात करें 3 सालों के बाद ये देखने में आ रहा है कि 20 लाख से ज्यादा हुज्जाज इकराम इस वक्त मिना में पहुंचे थे गुज़िश्ता रोज तक, और मुकामी मीडिया के मुताबिक ये तादाद बढ़कर 20-22 से शायद 25 लाख तक चली जाए। 8 दिन को मिना पहुंचे थे, ज़ोहर असर मगरिब इशा की नमाज अदा की और फजर से पहले आजमीन को अरफात के लिए रवाना किया गया। इसकी वजह यह है, जिस तरह मैंने आपको बताया, आप सोचें कि 20-25 लाख लोग हों और उनको मैदान अरफात में जमा करना हो तो कितना बड़ा ऑपरेशन होता होगा जो रात में मुकम्मल किया जाता होगा। हेलीकॉप्टर के जरिए दिन भर कल मिना में निगरानी भी की जाती रही कि जो आदमी ने वो मिना आसानी से पहुंच जाए, और फिर मिना से रात को हमें 3:30 बजे रवाना किया गया और हम यहाँ पर तकरीबन 6:30 बजे पहुंचे। ये 16 किलोमीटर का फासला तय करने में 3 घंटे लग गए बसों के जरिए। तो आप अंदाजा लगा लें कि कितना बड़ा ये ऑपरेशन होगा जिसके जरिए हम यहाँ पर पहुंचे मैदान अरफात पे। अरफात पहुंचने का वक्त ज़ोहर से पहले तक है और अरफात में जो है वो खुतबा हज भी दिया जाएगा। मस्जिद निबरा में खुतबा हज दिया जाएगा। ज़ोहर और असर की नमाजें हम यहाँ पर पढ़ेंगे और मगरिब तक यहाँ पर दुआएं मांगी जाएंगी मैदान अरफात में। मैदान अरफात के हवाले से कहा जाता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आखिरी यहाँ पर जो हजतुल विदा खुतबा दिया था उसमें 4.5 घंटे तक वो ऊँटनी पर बैठे रहे थे और दुआएं मांगी गई थी। इसलिए इसकी बड़ी अहमियत है कि मैदान अरफात में ज्यादा से ज्यादा दुआएं मांगी जाए। ज़ोहर से लेकर मगरिब तक दुआएं मांगी जाए। अब मगरिब की नमाज यहाँ नहीं पढ़ेंगे जो आज़मीन हज यहाँ पर है और यहाँ से फिर वो मुज़दलिफ़ा रवाना होंगे। इंतहाई अहम, जिस तरह आपने कहा कि वकूफ़ अरफात ये हज का इंतहाई अहम रुकन है और ये यहाँ पर मगरिब से पहले जो भी पहुंचे उसका वकूफ हो जाता है। और यहाँ पर यह भी देखा गया जो मुकामी मीडिया में हमारी जो कुछ लोगों से बात हुई कि ये इंतहाई अहम रुकन है जो हाजी यहाँ पहुंचकर अगर बीमार भी हो जाए मिना में या इससे पहले मक्का में तो उनको यहाँ एम्बुलेंसों के जरिए लाया जाता है। वो कहा गया है कि आप वो ऐसे इंतजाम भी देखेंगे कि एम्बुलेंसों के जरिए यहाँ पर हाजी आएंगे और मैदान अरफात में उनका वकूफ कराया जाएगा। चूंकि ये हज का रुकने आजम कहलाता है इसलिए वकूफ इंतहाई लाजमी होता है। और गुरूब आफ्ताब के बाद मैदान अरफात से मुज़दलिफ़ा के लिए हम रवाना होंगे। अब मगरिब की नमाज अरफात में नहीं पढ़ी जाएगी। मगरिब और इशा दोनों की नमाजें हमने मुज़दलिफ़ा में अदा करनी है और रात खुले आसमान तले हम मुज़दलिफ़ा में गुजारेंगे। और इसके अलावा वहाँ पर कंकरियां भी जमा की जाएंगी खूबसूरत बात है कि यहाँ पर ये भी देखना शैतान को मारने के लिए। और वकूफ़ मुज़दलिफ़ा तरह ये फर्ज था मैदान अरफात का वकूफ़ अरफा, इसी तरह मुज़दलिफ़ा में वकूफ़ मुज़दलिफ़ा वाजिब है। और यहाँ पर फजर की नमाज के बाद का जो एक वक्त बड़ा इसके लिए मुस्तहब करार दिया जाता है कि फजर से लेकर कुछ देर तक वहाँ पर आप लाजमी दुआ करें और ये वकूफ़ मुज़दलिफ़ा भी करें। इसके बाद हम ज़ुल्हिज्जा की सुबह फजर के बाद जो है वो दुआएं मांगेंगे और फिर मुज़दलिफ़ा से जो मिना फिर जुबरात जाएंगे और शैतान को कंकरियां मारेंगे। जी सही, ठीक है। और कितना खूबसूरत वैसे वो मंजर होगा ना कि जब वो लोग चाहे वो अमीर हो गरीब हो, रंग और नस्ल की तफरीक से बिल्कुल बालातर होकर पाक होकर यहाँ पर इतना बड़ा जमे गफीर है, तो ये भी यहाँ पर नज़ारा देखने से ताल्लुक़ रखता होगा। आपने कहा ये मिस कर गया कि ऐसा हम सुनते थे, हम पढ़ते थे, हम देखते थे और आज अमलन हम यहाँ पर नमूना देख रहे हैं। इंतहाई शानदार इंतजामात। मैं आपको बताऊं कि रात में आप सोचें कि 20-25 लाख लोगों को यहाँ मुंतकिल करना, पहले मिना में उन लोगों की रिहाइश, उनके खाने का इंतजाम, उनके वजू का इंतजाम, आप सोचें कि इतने लोगों को इकट्ठा करना और फिर इनके तमाम इंतजाम। उसके बाद हम यहाँ पहुंचे हैं मैदान अरफात में, तो यहाँ सुबह से नाश्ते का इंतजाम भी किया गया।
اور یہ ہم لائیو بالکل، اور اسلم خان صاحب ہم یہ ذرا لائیو یہاں پر مناظر بھی شیئر کریں. جی جی بالکل. کیا منظر ہے وہ ہم سب کے لیے. میں کہوں گا آپ سب کو جو ہمارے ناظرین ہمیں سن رہے ہیں، جو آپ کے ساتھ اسٹوڈیو میں بیٹھے ہیں، میں ان سب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آج وہ دن آیا ہے کہ یہ اللہ نے جس کے لیے بڑے انتہائی اہم دن ہی قرار دیا ذی الحج کے لیے، اور اس میں سے یہ وقوف عرفہ انتہائی اہمیت کا عامل دن. ہم آپ سب کے لیے دعا گو ہوں گے، اور ہمارے جو ساتھی ہیں وہ بھی آپ سب کے لیے دعا گو ہوں گے. بہت بہت شکریہ. اور اسلم خان صاحب، اللہ پاک آپ کا حج جو ہے، آپ کی زیارت ہے، یہ قبول و مقبول فرمائے. بہت شکریہ جی. بیورو چیف کراچی ہمارے ساتھ موجود تھے. اور یہ دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے نا کہ یہاں پہ لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ ہماری سوسائٹی میں اپنے اسٹیٹس کو پیدا کریں. پھر اب ہم ہر طریقے سے نا سوسائٹی میں ہم نے تفریق ایک طریقے سے پیدا کر دیا ہے کہ جی یہ اس فقہ سے ہے، اس کے یہ رنگ ہے، اس کا یہ نسل ہے، اس کی یہ کاسٹ ہے، یہ غریب ہے، یہ امیر ہے. لیکن وہاں اللہ کے ہاں اس وقت سب ایک ہیں، تمام تر مسلمان سب ایک ہیں. اور اللہ پاک جو ہے، اور یہاں پہ مرد اور عورت کی تفریق بھی بس اللہ پاک ہم جتنے بھی دیکھنے والے ہیں ہمارا بھی وہاں پر جلد از جلد جو ہے وہ بلاوا لکھے. لیکن اگر ہم وہاں پہ ہم نہیں گئے تو کیا کچھ اعمال ایسے ہیں جو ہم کر سکتے ہیں، اس پہ بات بھی کروں گی بعد میں. پھر یہ جو نمود و نمائش کے والے سے دوبارہ بات کریں گے. ہاں جی دیکھیے، ایک تو گزارش یہ جو آپ نے فرمایا نا کہ وہاں سب ایک ہی صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں، ایک ہی لباس میں کھڑے ہو جاتے ہیں، خوبصورت منظر ہوتا ہے. لیکن یہاں ہمیں قرآن مجید فرقان حمید کو پیش نظر رکھنا چاہیے. قرآن کہتا ہے قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. تو اس بات کو ہمیں پیش نظر رکھنا چاہیے. یہ تعارفو کوئی خاص چیز ہے کہ آپ کے انداز، اطوار، طور طریقے آپ کی خاندانی عظمت بتا رہے ہوتے ہیں. اگر آپ سید ہیں تو آپ کی رگوں میں رسول اللہ کا خون ہے، تو پھر آپ کا انداز جداگانہ ہے، پھر آپ کی ایک عظمت ہے. تو وہ عظمت ہمیں پیش نظر رکھنی چاہیے. اس بات کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم اگر تفریق مٹاتے ہیں اور سید اپنے خود عاجزی کا اظہار کرتا ہے تو سبحان اللہ، لیکن ہمارے لیے وہ قابل احترام ہے. یہاں لوگ اس بات کو بنیاد بنا کر کہہ دیتے ہیں کہ جناب سبھی برابر ہیں، اور پھر وہ سب کی برابری کرتے کرتے حضرات اہل بیت اور پھر انبیاء کو بھی برابری کی صف میں لے آتے ہیں، اپنے جیسا قرار دیتے ہیں. یہ بات درست نہیں ہے. اور باقی جو آج کے دن کے اعمال ہیں وہ ہمیں سر انجام دینے چاہیے. دیکھیے قربانی کیا ہے؟ قربانی جو ہم کرتے ہیں یا حج جو کرتے ہیں، حج بھی تو قربانی کا نام ہے، وہاں پہ بھی جانور ذبح کیا جاتا ہے. وَالْبُدْنَ جَعَلْنَا لَكُم مِّن شَعَائِرِ اللَّهِ. وہ جو نشان زدہ جانور ہوتا ہے وہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہو جاتا ہے، یعنی اللہ کی نشانی. اور اس جانور کی عظمت، اس کی فضیلت، اس کا مقام و مرتبہ کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا وہ اپنے کھر سینگ ان کے ساتھ قیامت کے دن آئے گا اور اپنے کو قربان کرنے والے کے لیے اللہ کی بارگاہ میں جھگڑا اور لڑائی کرے گا اور اس کا سفارشی بن کے داخلے جنت کروا دے گا. یہ باتیں ہمیں پیش نظر رکھنی چاہیے. لیکن میں اختصار سے کام لیتے ہوئے، اگر اس میں اویس ربانی صاحب کا ٹائم بھی مجھے آپ دے دیں گے تو حرج نہیں ہوگی. یہ بات میں کرنا چاہ رہا ہوں، ضروری ہے کہ رب حبلی من الصالحین. یہ ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں اور پھر بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں. فلما بلغ معہ السعی، وہ بیٹا جو جوان ہو کے ان کے ساتھ ہاتھ بٹانے کے قابل ہو گیا، اللہ کہتا ہے ذبح کرو. وہ ذبح کر رہے ہیں، وہ بچہ ذبح نہیں ہو رہا، لیکن اللہ اس کے بدلے میں فدیے کے طور پر ایک دمبا لے آتا ہے، وہ مینڈا ذبح ہو جاتا ہے اور یوں وہ قربانی ہو جاتی ہے. لیکن وہ قربانی قائم و دائم رہتی ہے یہاں تک کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوتے ہیں اور حضور اس سنت کی احیاء کرتے ہیں. کہتے ہیں جانور ذبح کرو، صحابہ جانوروں کو ذبح کرتے ہیں، حضور اپنے نام کا جانور بھی ذبح کرتے ہیں، امت کی طرف سے بھی قربانی کرتے ہیں. لیکن اس کے بعد ذرا آگے بڑھیے، ایک وقت وہ آتا ہے کہ ساری دنیا کے لوگ کعبۃ اللہ میں آتے ہیں حج کرنے کے لیے، جانوروں کو بھی ذبح کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن وہ جو قربانی باقی ہوتی ہے اس قربانی کی ادائیگی کے لیے نواسہ رسول جو نبی علیہ السلام کے شہزادے ہیں وہ اس مقام کو چھوڑ کر کربلا جاتے ہیں، خود بھی جان کی قربانی دیتے ہیں. اور آپ دیکھیے کہ حج عبادت ہے، نماز عبادت ہے، جو ابھی فرما رہے تھے حضرت کہ جناب لیقیم الصلاۃ، تاکہ نماز کو قائم کرے. یہ وہ واحد قربانی ہے جو امام حسین نے دی ہے. صبح قیامت تک کوئی اور ایسی قربانی نہیں دے سکتا کہ اپنا سر بھی تن سے جدا کروا دیا. دیکھیے سر کٹا لیکن سر سجدے میں کٹا. اور اس سے پہلے آپ دیکھیے 6 ماہ کے بچے کے گلے میں جو ہے وہ آ کے تیر لگتا ہے، وہ بھی قربان ہوتا ہے. تو جہاں ہم ان قربانیوں کو یاد کرتے، میری قوم سوچے سمجھے کہ ہم جانور کی قربانی کے لیے تو جناب پورے محلے کو سجا دیتے، پورے محلے میں واویلا کرتے ہیں کہ ہم جانور قربان کر رہے ہیں، اس جانور کی قربانی کا اہتمام کرتے. لیکن تف ہے ان لوگوں پر جو سید الشہداء امام حسین، امام پاک، امام علی مقام کی قربانی کو یاد نہیں رکھتے. قربانی ہے کیا؟ قربانی بنیادی طور پر دین
ان کی احیا کا نام ہے۔ قربانی بنیادی طور پر اپنے تن من دھن کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنے کا نام ہے، اور یہ سب رسول اللہ نے کیا، یہ رسول اللہ کے خاندان نے کیا۔